मेरे वर्ड गए चल सुनना था वर्ड गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक। अच्छा दोस्तों, तो जिस तरह पहली वीडियो में हम लोगों ने आपको सऊदीया के बारे में, पीसीसी के बारे में, डबल लीगलाइजेशन के बारे में और पाकिस्तान की जो पीसीसी थी उसके बारे में, अपोस्टाइल करने के बारे में सारा डिटेल से दोस्त ने बताया था। तो अभी कतर की पीसीसी किस तरह डबल लीगलाइज करते हैं और क्या क्या प्रोसीजर है, उसको किस तरीके से करना है, पहले कौन से एम्बेसी से करना है, फिर उसके बाद क्या तरतीब है, वो सारा डिटेल से आपको ताहिर भाई बताएंगे। तो इनसे हम पूछते हैं कि ताहिर भाई लोगों को थोड़ा सा, दोस्तों को बता दें कि ये कतर की जो पीसीसी है उसको कैसे डबल लीगलाइज करें, क्योंकि उसमें थोड़े से प्रोसीजर जो है ना दुबई के यूएई के हिसाब से चेंज हैं। उसमें पोलैंड के लिए भी कुछ बीच में उसको कनेक्ट करना है और उसके बाद फिर लिथुआनिया के लिए फिर क्या तरतीब है, वो सारा डिटेल से आप उनको बता दें। जी सादिक भाई, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया बात करने का। सादिक भाई, कतर की पीसीसी का तरीका कुछ यूँ है कि आप सबसे पहले कतर की पीसीसी बनाएंगे और उसको मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से आपने उसको अटेस्ट करवाना है, ठीक है। उसके बाद फिर आपको चाहिए आपकी जो ट्रू कॉपी है पासपोर्ट की, वो पाकिस्तान से करनी है, ठीक है। और उसके अलावा जो है आपने इसी पीसीसी को आपने प्रोग्राम वर्ड गया, मेरे वर्ड गए चल सुनना था वर्ड गया। दोबारा शुरू करते हैं, ठीक है। नहीं, दोबारा नहीं नहीं, मैंने कर दिया। अच्छा, तो बीच में ये कट जाता है ना। जी बिल्कुल। अच्छा, तो अभी कतर की पीसीसी को सबसे पहले आप मुफा से अटेस्ट करवाएंगे। वहाँ के बाद आपकी पासपोर्ट की ट्रू कॉपी है वो आपने पाकिस्तानी जो एम्बेसी है कतर में, वहाँ से उसको अटेस्ट करवाना है। और उसके अलावा एक ट्रू कॉपी आपके पाकिस्तान में हाई कोर्ट की वकील से उसको नोटरी पब्लिक करवाना है। और इसके अलावा आपको एक फॉर्म मिलेगा, रिक्वेस्ट फॉर्म, जो कि एम्बेसी ऑफ कतर इन वर्सा उसके नाम होगा। जैसे हम लोग सेम करते हैं लिथुआनिया के लिए, तो उसमें सिर्फ आपका एम्बेसी का नाम चेंज हो जाएगा, उसमें बाकी वही फॉर्म रहेगा। और उसके अलावा आपने बैंक की रसीद आपने तब नहीं भेजनी जब आपने पेपर भेजने हैं। आप जब ये सारे पेपर भेजेंगे पोलैंड में कतर की एम्बेसी को, तो वो फिर आपको वापस मेल करेंगे। कतर की एम्बेसी को यहाँ पे थोड़ा मेंशन करना, क्योंकि जी कतर की पूछा है कि ये पोलैंड की एम्बेसी के लिए भेजना है या पाकिस्तानी वाले? पोलैंड में कतर की एम्बेसी को भेजने हैं। उसकी जो डिटेल है या उसका जो पता है वो आप जो ना वहाँ पर मेंशन कर देना, डिस्क्रिप्शन में मैं मेंशन कर दूंगा। बिल्कुल, आपने वो मेंशन करना है कि इस एड्रेस पे आपने अपने पेपर भेजने हैं, ठीक है। और नंबर 2, जब वो आपको वापस मेल करेंगे तो आपको वो बता देंगे कि आपने इतने पैसे पे करने हैं। रसीद आपने बाद में बनानी है। जैसे हम लिथुआनिया के लिए पहले पेमेंट बनाते हैं, सही, पोलैंड के लिए आपने बाद में बनानी है, बनानी। ठीक है। तो पेमेंट आपकी जब हो जाएगी, मेल आ जाएगा, आपने पेमेंट करनी है, फिर उसकी जो रसीद है वो आपने ईमेल के जरिए उनको भेजना है कि मैंने पेमेंट कर दी। जी। तो तकरीबन 10 से 15 दिन का इनका प्रोसेस टाइम है। उसमें आपकी जो कतर की पीसीसी वो लीगलाइज हो जाएगी, वहाँ से अटेस्टेड हो जाएगी या लीगलाइज समझ लें। तो वहाँ से फिर आपको वो कहेंगे कुरियर के ज़रिए उसको आपने पे करना है, ठीक। उसी पीसीसी को आप वहाँ से पिक करेंगे और वापस कतर में है या आप दुबई में जहाँ पर भी है वहाँ से आप रिसीव करेंगे और उसको फिर सेम उसी पीसीसी को आपने भेजना है लिथुआनिया। सही, प्रोसेस सेम है, वही आपको पेपर चाहिए होंगे जो आपने अटेस्ट वगैरह कराए, लेकिन इसमें आपको रसीद जो बैंक रसीद है वो आपको यहाँ पर स्टार्टिंग में भेजनी होगी साथ में, ठीक। और जो आपके पास एक फॉर्म होगा रिक्वेस्ट फॉर्म, वो भी आपने लिथुआनिया के लिए अलग होता है, वो भेजना होगा। वो रिक्वेस्ट फॉर्म आप जो ना वहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है। तो आपने ये भेजनी है। लेकिन एक कुरियर का भी थोड़ा सा मेंशन कर दे, कौन सा कुरियर, क्योंकि हम इसको इसकी प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, लेकिन प्रमोशन नहीं, लोग ये है कि जो कि ज़्यादा से ज़्यादा खर्चे से बच जाए, जी, कम पैसों में काम हो जाए, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी, मतलब वहाँ पे काफ़ी कंपनीज है कुरियर्स की जो कम पैसे लेते हैं। नाम नहीं लेंगे, काफ़ी लोगों ने सर्च भी किया होगा, आप गूगल वगैरह पे भी सर्च कर सकते हो। लेकिन जो हम लोग एक कंपनी बता रहे हैं वो सिर्फ यही बता रहे हैं कि भाई लोगों की कम से कम पैसे खर्चा हो जाए। बिल्कुल। तो वो कंपनी मोस्टली कतर से लोग DHL के जरिए करते हैं। अच्छा, क्योंकि वहाँ पर मेरे ख्याल है फर्स्ट फ्लाइट की कोई ब्रांच नहीं है। अच्छा, फर्स्ट फ्लाइट ये दुबई में है और वो लोग बहुत कम पैसों में आपको कर देते हैं। बिल्कुल। DHL वाले 400 और 400 800 दरम में करते हैं आना जाना, लेकिन वही आपको अगर दुबई से करेंगे तो 250 या 200 तकरीबन टोटल 240 तक आपका ये हो जाएगा आने जाना। तो ये आपको कतर के बारे में बता दिए।
اب آپ کو پاکستانی پی سی سی کو اگر آپ کے پاس میل آتا ہے کہ آپ نے اپنے پاکستانی پی سی سی کو ڈبل لیگلائز کرنا ہے، اگر آتا ہے ہاں اگر نہیں یہ آپ کو کرانا ہی ہے، یہ آپ اچھا، کو سب کو یہ سب کو مطلب پاکستانی پی سی سی بھی آپ نے ڈبل لیگلائز کرانا ہے، اچھا کیونکہ ہمارے پاس موفا کا جو اسٹیکر ہوتا ہے، سوری موفا نہیں، اپوسٹائل کا اسٹیکر نہیں ہے پاکستان میں، ٹھیک تو آپ نے اس کو نہیں تو ڈبل اگر لیگلائز کرانا ہے، ایک بندہ اگر وہ 2 سال قطر میں رہ چکا ہے، 2 سال سے زیادہ رہ چکا ہے، تو اس کو تو پاکستان کی پی سی سی چاہیے لیکن نہیں؟ ابھی چاہیے، ابھی کیونکہ بریکنگ نیوز بتا رہا ہوں آپ کو، کل کا یہ مسئلہ ہے، کل کافی لوگوں نے اپوائنٹمنٹ کھولی تھی، ٹھیک تو کافی دوستوں نے اپوائنٹمنٹ بک کرائی ہے، ٹھیک لیکن ان کو ود ان 10 منٹ 10 سے 12 منٹ کے اندر ان کو میل آئی ہے کہ آپ کی جو فارم اپنا جو اپلیکیشن جو آپ نے مائگریس کا اپلیکیشن ہے جی وہ ڈکلائن کر دی گئی ہے، ہاں ہاں ریزن کچھ نہیں بتایا، لیکن کافی جو مسئلہ پیش آیا ہے وہ پی سی سی کا ہی آیا ہے اچھا، کہ آپ نے جو ہوم مائگریشن کنٹری کے جو ہے ہوم کنٹری کا جو پی سی سی ہے صحیح وہ آپ نے لگانی ضروری ہے، ٹھیک تو پہلے تو 2 سال کا تھا لیکن ابھی وہ میرا خیال ہے ختم ہو گیا ہے، اچھا تو ابھی آپ کو ہر بندے کو لگانی ضروری ہے، صحیح صحیح تو پاکستانی پی سی سی موسٹلی ہم لوگ اس کو ڈبل لیگلائز کراتے ہیں لتوانیا فورن آفس سے، اس کو ہاں تو اس کا میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں، سیم پروسیس ہے، 5 پیپر چاہیے آپ کو، صرف 5، آپ کا جو اپنا پاسپورٹ کی جو ٹرو کاپی ہے، ٹھیک ایک دبئی ایمبیسی سے آپ نے اس کو وہ مفا اٹیسٹ کروانا ہے، ٹھیک ہے اور پاکستان میں ہائی کورٹ کے وکیل سے اس کو نوٹری کروانا ہے، آپ کا ایک فارم آ گیا، ریکویسٹ فارم آ گیا آپ کا، ٹھیک نمبر 2 آپ کی پی سی سی آ گئی، سوری نمبر 4، نمبر 4 اور نمبر 5 آپ کی بینک رسید آ گئی، ٹھیک تو یہ 5 پیپر آپ نے ریڈی کرنے، آپ نے پھر ریکویسٹ لیٹر تو گنا ہے نا، ریکویسٹ لیٹر جی ریکویسٹ لیٹر کے ساتھ 5 پیپر ہوگی، ٹھیک ہے، ٹھیک تو وہ آپ کو یہ بتا بھی دیں گے، اور اس کے علاوہ جو ہے آپ نے بھیجنا ہے لتوانیا، ان کیس اگر آپ لتوانیا والے کسی کو بھیج دیتے ہیں کہ آپ نے اپنی پی سی سی کو ورثہ میں پاکستانی ایمبیسی سے بھی اٹیسٹ کروانا ہے، ٹھیک اچھا تو اس کا بھی طریقہ وہی سیم ہے جو قطر والی ایمبیسی کا میں نے بتایا ہے، ٹھیک اسی طرح آپ نے پیپر بھیجنے ہیں، پی سی سی بھیجنی ہے، فیس آپ تب پے کریں گے جب آپ کو ایمبیسی والے بولیں گے، ای میل کریں گے ہاں ای میل کریں گے، لیکن وہاں پر کیا ہوگا پتہ چینج ہو جائے گا، پھر قطر کی ایمبیسی نہیں ہوگی، وہ تو پھر پاکستان کی پھر پاکستان کی ایمبیسی میں آپ نے بھیجنا ہوگا، وہاں سے میل آئے گی کہ آپ نے اتنے پیسے پے کرنے ہیں، صحیح پھر آپ نے اس کے جو جتنے بھی پیسے بتاتے ہیں اس کی رسید بنانی ہے، سوری اس کی پیمنٹ کرنی ہے، پیمنٹ کے بعد رسید آئے گی، وہ آپ نے ای میل کے ذریعے ان کو بھیجنا ہے، تو ود ان 15 سے 16 دن یا 18 دن میں آپ کی جو پاکستانی پی سی سی وہاں سے اٹیسٹ ہو جائے گی، صحیح پھر اگین آپ نے اس کو بھیجنا ہے لتوانیا، اچھا اور وہاں سے آپ نے اس کو ڈبل لیگلائز کرانا ہے، ٹھیک تو پروسیس تھوڑا سا مطلب یہ کہ تھوڑا مشکل کر دیا یہ ہے، لیٹسٹ بتایا کیونکہ ہم لوگ جو آئے تھے وہ اس طرح نہیں تھا، ظاہری بات ہے ہر کنٹریز کے اپنے رولز ہوتے ہیں، اور یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ یہ لوگ اپڈیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو قانون ہے ہر کنٹری کا، تو ایک قانون تو ایک جگہ پہ نہیں اٹکا ہوتا ہے، لازم ان لوگوں کی اپڈیٹ وغیرہ آتی ہے، اور یہ لوگ اپ گریڈ کرتے ہیں ان کو، تو چینجز آتی رہتی ہے، ہم لوگوں کا سمپل پروسیجر تھا، ابھی وہ تو ہم دوبارہ نہیں بتا سکتے، نہ اس کی ضرورت ہے کیونکہ ابھی نیا جو چل رہا ہے، تو کم از کم انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ اس چیز کے بارے میں معلومات ہو گئی ہے کہ قطر کی کس طرح پی سی سی، اور پھر قطر والے جو ہیں وہ پاکستان کے لیے پھر کہاں سے کیا ترتیب سے کرنا ہے، تو انشاءاللہ کچھ دوستوں نے مجھے کمنٹس میں کافی دوستوں نے مینشن کیا تھا کہ بھائی اس کے لیے تھوڑا سا ڈیٹیل سے بتا دیں تاکہ ہم لوگوں کو آسانی ہو، اور انشاءاللہ سمجھ گئے ہوں گے آپ لوگوں کی جو سوالات تھے ان کے جوابات مل گئے ہوں گے، پھر بھی کوئی مسئلہ وغیرہ ہو تو آپ پوچھ سکتے ہو انشاءاللہ۔ دوبارہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز کافی لوگ مجھے فون کے بارے میں مجھ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، تو معذرت کے ساتھ میں بار بار یہ چیز اس لیے مطلب نہیں دہرانا چاہتا، اور اچھا بھی نہیں لگتا کہ مطلب بندہ ڈسٹرب ہو، تو آپ لوگ بھی مائنڈ مت کریں کہ فون کے بارے میں یہ کیوں ریفیوز کر رہے ہیں لوگوں کو، تو وہ کچھ مصروفیات کی وجہ سے، کچھ یہاں کے حالات کی وجہ سے ہم لوگ یہ چیز کو تھوڑا سا اوائڈ کرتے ہیں، تو باقی کمنٹس بھی میں انشاءاللہ آپ لوگ سب لوگوں کو رپلائی دیتا ہوں، اور میرا انسٹاگرام ہے، اور اس پہ آپ لوگ مجھے وائس میسیج بھی کر سکتے ہو، ٹیکسٹ بھی کر سکتے ہو، تو میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو آرام سے ہر ایک کو رپلائی دوں گا، لازم دوں گا میں، تو اجازت چاہتے ہیں، اگر کچھ آپ کی طرف سے کچھ وغیرہ ایڈ کرنا ہو ایکسٹرا؟ بس ایڈ یہی کرنے کہ صادق بھائی کے یوٹیوب چینل کو آپ لوگ ضرور سبسکرائب کریں، اور اس کو ہاں گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں، کیونکہ جب بھی ویڈیو ڈالتا ہے آپ کے پاس فوراً آنی گھنٹی چاہیے، ایک الارم ہے نا؟ جی بالکل، اور کامنٹ کیجئے جو بھی آپ کو سوال ہے، انشاءاللہ مصروفیات کے باوجود بھی آپ کو یہ ضرور آپ کا جواب دیں گے، واٹس اپ نمبر سے فی الحال آپ دور رہیں کیونکہ واٹس اپ نمبر آپ کو مل جائے گا، اس پہ کام چل رہا ہے، انشاءاللہ ایک واٹس اپ گروپ بنے گا کچھ ٹائم کے بعد، ابھی نہیں،
کچھ ٹائم کے صحیح. بعد جب ہم لوگ کا بالکل یہاں سے فری ہو جائیں گے اور آپ لوگوں کے لیے مزید انفارمیشن اکٹھی کریں گے تو وہاں پر صرف اور صرف آپ لوگوں کو انفارمیشن مہیا کی جائے گی. کوئی بات کچھ نہیں ہوگی وہاں پہ. جو انفارمیشن ہوگی وہ شیئر ہوگی. تھینک یو ویری مچ. اللہ خوش رکھے آپ لوگوں کو. السلام. اللہ حافظ.